امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب ہمارے قائم کا ظہور ہوگا تو جبریل امین ایسے اعلان فرمائیں گے اور اتنی ہولناک آواز میں قائم کے ظہور کی خبر دیں گے کہ جو مومن کھڑے ہوں گے وہ بیٹھ جائیں گے, اور جو بیٹھے ہوں گے وہ اٹھ کے دوڑیں گے, اور جو خواب میں ہوں گے اور وہ بیدار ہو جائیں گے. فرشتے مومنین کی قبور پہ جا کے ہاتھ رکھ کے کہیں گے کہ اٹھو, جس کا ظہور مانگتے تھے وہ امام تشریف لے آئے ہیں. خداوند متعال ہمیں وقت کے امام سے ملاقات کا شرف عطا فرمائے, اور زیارت امام ہمارا مقدر فرمائے.